बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ लाइव पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, नवाज शरीफ मुल्क के खिलाफ खतरनाक खेल खेल रहे हैं, वही जो अल्ताफ हुसैन ने खेला था, और वाज़े तौर पर कहता हूं कि भारत इनके पीछे है। ये गुफ्तगू आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने निजी टेलीविजन चैनल से गुफ्तगू करते हुए कही। इंटरव्यू दे रहे थे और उन्होंने कहा कि अपोजिशन नैब, अदलिया और फौज पर प्रेशर बढ़ाना चाहती है ताकि इन्हें कंसेशंस मिलें, और इन्हें मालूम है कि मैं एज ए प्राइम मिनिस्टर इन्हें एनआरओ नहीं दूंगा, चाहे मुझे इसके लिए इक्तदार ही क्यों ना छोड़ना पड़े। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अपोजिशन का हक है कि वो पुरअमन एहतजाज करे, लेकिन अगर किसी ने कानून को हाथ में लिया तो इन्हें जेलों में डाला जाएगा। दूसरी तरफ आज साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब एक दफा फिर मुखातिब हुए मुस्लिम लीग नवाज के मेंबरान से, और इस दफा फोरम था सेंट्रल वर्किंग कमेटी। धुआंधार खिताब किया। उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात जो मुल्क के हैं, इस तनाजर में वो खामोश नहीं रह सकते और उन्हें कोई चुप करवाने की कोशिश भी ना करे। उन्होंने कहा कि जब उन्होंने इक्तदार छोड़ा 2018 में तो मुल्क खुशहाल था, लेकिन अब मुल्क में इंतहाई मुआशी बदहाली है उनके बकौल, और जो डॉलर उन्होंने 100 रुपए पे रखा हुआ था वो अब 170 पे चला गया है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि वो इस निज़ाम जो उनके मुताबिक खालिसतन जमहूरी नहीं है, इस जमहूरियत की बहाली के लिए लीड करेंगे। और ये अंग्रेजी का लफ्ज़ उन्होंने यूज़ किया अपने मेंबरान के लिए जो सेंट्रल वर्किंग कमेटी के थे, कि अगर आप मेरे साथ खड़े होंगे तो फिर आई विल नॉट लेट यू डाउन। तो आज हम अपने प्रोग्राम में, जो प्रोग्राम का पहला हाफ में, उसमें सियासी रहनुमाओं से गुफ्तगू करेंगे और इसका एक सियासी तज्जिया लेंगे कि ये जो बयानिए की जंग है, ये जो लफ्जी जंग अब छिड़ गई है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, क्या अब सड़क भी गर्म होगी? और बहुत से जो हमारे माहिरीन हैं, सहाफ़ी हैं, उनका ये कहना है कि मौसम सरमा में क्या मुल्क का सियासी मौसम ज्यादा गर्म हो जाएगा? अपोजिशन इस सारी काविश में यकसू और यकजा रहेगी, क्योंकि इसमें 11 जमातों का इकट्ठ है और इस वक्त हम देख रहे हैं कि पीएमएलएन जो है वो ज्यादा लीड कर रही है और नवाज शरीफ साहब का बयानिया की गूंज ज्यादा सुनाई दे रही है। फिर इसके साथ साथ ये सवाल भी उठाएंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में, जब हम एनालिस्ट से गुफ्तगू करेंगे कि नवाज शरीफ साहब ने ये जो टोन और टेनर इख्तियार की, जो लबो लहजा है, इसकी टाइमिंग्स की क्या वजह है? इस ऑप्शन पे नून लीग क्यों कर गई है? और क्या यही तकरीर है? अब तो चूंकि पैमरा की जानिब से एक नोटिफिकेशन भी आ गया है जिसमें कहा गया कि किसी कॉन्वेक्ट की जो तकरीर है वो लाइव नशर नहीं की जा सकती, लेकिन जो नून लीग का बयानिया है, क्या नून लीग एज ए जमात इसको पूरी तरह कबूल करेगी? इन तमाम नुकात के साथ हम गुफ्तगू करेंगे। पहले हाफ में दो इंतहाई मौजू और पार्लियामेंटेरियंस शख्सियात ने हमें ज्वाइन किया, उनका मैं तारुफ आपसे कर देता हूं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्काइप पर नुमान वजीर खटक साहब, आप सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं, जबकि हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं मलिक अहमद खान साहब, आप मरकजी रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, तर्जुमान रह चुके हैं हुकूमत पंजाब के साबका दौर में और मेंबर प्रोविंशियल असम्बली हैं। आप दोनों मौजूद मेहमानों को मैं फॉर्मो वेलकम करता हूं। मलिक अहमद खान साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगा, चूंकि आज आप सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास में मौजूद थे जिसमें नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज शाम इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब जो खतरनाक खेल खेल रहे हैं और अल्ताफ हुसैन से उनको मिलाया, जैसे वो तकरीर करते थे उसी तरह कर रहे हैं। और साथ में उन्होंने कहा कि मैं वाज़ेह तौर पे कहता हूं कि इनके पीछे भारत है। आपसे मेरे सवाल ये है कि ये वजह क्या है, ये जो नवाज शरीफ साहब इतने ज्यादा मुतहरक हो गए हैं कि पिछले 15 दिनों में 3 खिताबात कर चुके हैं और आज कह रहे थे कि वो खामोश नहीं रहेंगे, और साथ में उनका कहना कि गुलामों वाली जिंदगी नहीं गुजारेंगे, और साथ में हसास मामलात पर भी जो है वो लब कुशाई कर रहे हैं। क्रूज मिसाइल के हवाले से उन्होंने बताया कि जो क्लिंटन एडमिनिस्ट्रेशन ने अफगानिस्तान पे दागे थे, जो बलूचिस्तान में गिरा, उसको फिर उन्होंने एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर साइंसदानों से कहा और उन्होंने रिवर्स इंजीनियरिंग करके क्रूज मिसाइल भी बना लिए। तो मैं जानना चाह रहा हूं कि क्या कहेंगे इस हवाले से? एक तरफ हुकूमत का ही कहना है कि आप लोग मुल्क के खिलाफ बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ आप लोगों का भी यह बयानिया यह है कि जो एक मुफाहिमाना बयानिया था शहबाज शरीफ साहब का, यह जो पार्टी में एक राय रखते थे, नवाज शरीफ साहब का बयानिया जो वो डोमिनेट कर रहा है। और मरीम नवाज साहब ने भी प्रेशर किया और सख्तगीर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। मलिक अहमद खान साहब, क्या नून लीग इसको चला सकेगी, इसको अपना सकेगी एज ए पार्टी? जी अनवर, आपका बहुत शुक्रिया। देखें, मैं आपके सवाल में इसको मैं आपकी इजाज़त से 3 हिस्सों में तकसीम करूँगा। जी।
اچھا دیکھیں، واقعات کی بنیاد پہ موضوع کی حساسیت جو ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ ریسنٹ پاسٹ میں آپ کیونکہ عمران خان کا حوالہ دے رہے ہیں، اگر نہ دے رہے ہوتے تو میں شاید ان کا نام نہ لیتا. تو جب ریسنٹ پاسٹ میں وہ اپنی ایک انٹریکشن میں واشنگٹن میں جی انہوں نے ایک کانفرنس میں بیٹھ کے جب یہ کہا کہ ہماری یہ غلطی تھی کہ ہم نے، ہماری ISI نے، ہماری افواج نے مجاہدین کو ٹرین کیا، اور جو تب مجاہدین تھے وہ مجاہدین آج کے دہشت گرد ہیں، اور یہ سب کچھ امریکہ کے لیے کیا. اس سے زیادہ کوئی اور حساس بات ہو سکتی ہے؟ اس سے زیادہ کوئی اور ریڈ لائن ہو سکتی ہے جو آپ کو کراس ہو؟ غلط بات لگی ان کی پرائم منسٹر صاحب کی؟ معاملہ دیکھیں میری بات سنیں. جی میاں صاحب کی تقریر کا جو پورا متن ہے اس میں بنیادی بات آئین کی بالادستی کی ہے، اس میں آئینی حدود میں رہنے کی بات ہے. میاں صاحب نے اپنی تقریر کا، اگر آپ ان کا پورا مضمون دیکھیں، سامنے رکھیں، متن رکھیں، تو اس میں انہوں نے کہا کہ میں افواج پاکستان کی، جو کہ ہماری سرحدوں کی محافظ ہے، دل و جان سے قدر اور عزت کرتا ہوں، لیکن جب کوئی پولیٹیکل میڈلنگ ہوگی تو اس پہ بات کرنے کا ہمارا حق ہے، ٹھیک. اور یہ حق تو کوئی نہیں چھین سکتا. یہ حق تو ہے. اگر سیاسی مداخلت کے شواہد ہوں، اور شواہد ایسے ہوں کہ جن پر بات کرتے ہوئے وہ اپنے ان شواہد کا ذکر بھی کریں، تو پھر واقعات کی بنیاد پر آپ جو بات کریں گے وہ تعین کرے گا. یعنی اگر جو میاں صاحب کہہ رہے ہیں اور جو عمران خان نے کہا، تو بھارت کا تو یہ موقف پچھلے 30 سال سے تواتر کے ساتھ تھا. وہ تو یہ کہتے تھے کہ یہ مجاہدین جو ہیں یہ ٹرین کر کے افغانستان میں بھی بھیجے جاتے ہیں. تو اس کے بعد پیچھے کو بات رہ گئی تھی، وہ تو پھر ان کے کشمیر ایشو پر بھی آپ کی بات کو سبسٹینشیٹ کرتے تھے. تو یہ ایجنڈا کون پش کرتا تھا؟ یہ ہندوستان کا ایجنڈا نہیں تھا جو عمران خان نے کیا. یہ اپنی سوٹیبلٹی کے تحت غداری کے فتوے بانٹنے بند کریں. میاں صاحب کی آج کی پوری تقریر میں یہ اگر یہ بات تھی تو یہ عمران خان کو یہ بات کرتے وقت یہ محترمہ فاطمہ جناح پر بھی غداری کا فتویٰ لگا. کس کس پر نہیں لگا مجھے بتائیں ذرا، گنانا شروع کروں میں. لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گا ملک کب ختم صاحب، ہوگا آپ یہ نے وہ معاملہ؟ بات تو کی، میں آپ سے اگر جاننا آپ چاہوں گا کیا اس کی ضرورت پیش آئی تھی کہ یہ کروز میزائل کی ڈیبیٹ کرنا اور میڈیا انٹریکشن میں اس حوالے سے بات کرنا، اس کی ضرورت کیوں کر پیش آئی؟ میرا سوال یہ ہے کہ دیکھیں، یہ تو میڈیا انٹریکشن کر رہے تھے. یہ جواب جب آپ دیکھیں، جب آپ کسی چیز پہ سوال اٹھاتے ہیں تو جو آپ کے اوپر آئینی حدود ہیں، یہ درست ہے کہ ہمارے آئین کے اندر درج ہے کہ آپ اپنے سیکیورٹی کے اداروں کے اوپر بات نہیں کریں گے، اور اس کی ایک واضح طور پر ایک پوری ڈسکرپشن ہے. ٹھیک. وہ بات ہے فیئر پلے میں. آپ اپنی عدلیہ پہ بات نہیں کریں گے. وہ بات ہے جب آپ ورڈکٹس کے نتیجے میں وکٹم ہوڈ کا شکار نہیں ہوں گے. ٹھیک. یعنی اگر وہ فیصلے 70 سال سے ترتیب گئی جوریسڈکشن کو یک جنبش قلم آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ پہلے جو کورٹ آف کمپیٹنٹ جوریسڈکشن تھی وہ یہ تھی کہ وہ شہادت قلم بند کرنے کے بعد، اس کے اوپر جرا کرانے کے بعد یہ فیصلہ 62-63 میں دے گی، وہ آپ 184(3) میں دیں، اور دونوں فیصلے آج سپریم کورٹ میں موجود ہوں، کسی کو اوور رول بھی نہ کیا گیا ہو. یعنی وہ اختیارات جو اسٹیٹیوٹ کے تحت ایگزیکٹو کے استعمال کرنے کے ہیں، ان کو انکروچ کیا جائے جوڈیشل آرڈرز کے تحت. تو یہ پھر اس طرح سے یہ ایک وہ کرٹیسزم ہے جس کو کرنے کا میرا حق ہے. اور اگر میں کسی فیصلے پر، اس لیے نہیں کہ وہ میرے خلاف آیا، ناٹ ایٹ آل، ٹھیک ہے، میرے خلاف آپ نے دے دیا، مجھے اس کی سزا بھی مل گئی، اور مجھے آپ نے اپیل کا حق بھی نہیں دیا، تو میں اس بات پر اعتراض کر سکتا ہوں کہ ایک ایسی کورٹ میں میرے خلاف فیصلہ کیا جائے جس فیصلے سے میرا ایک رائٹ انفرنج ہو جائے اور میرے پاس ایپلیٹ اویلیبلٹی نہ ہو کسی فورم کی. یہ میری اعتراض کی بات ہو سکتی ہے، یہ نہیں کہ میرے خلاف فیصلہ کیوں دیا. ذرا میں اسی نقطے پہ یہ حساس معاملات پہ جو لب کشائی ہے، ملک احمد خان صاحب آپ کی اجازت سے ذرا نعمان صاحب کے بھی ٹیک لے لے، تو پھر آگے چل کے اور جو نکات اٹھائے ہیں دونوں جو ہمارے پاس سٹیٹمنٹس آئی ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی جو آج خطاب ہو، اس پہ بھی بات کریں گے. لیکن یہ جو حساس معاملات پہ وزیر اعظم کی سطح پہ جو بات کی جاتی ہے، اس پہ میں ذرا نعمان صاحب آپ کی کیا ٹیک ہے؟ اور جو ملک احمد خان صاحب کا کہنا ہے کہ غداری کی اور سرٹیفکیٹس نہیں تقسیم ہونے چاہیے اور کسی کی بھی جو حب الوطنی ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جانا چاہیے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ کو نواز شریف صاحب کو جو ٹون اور ٹینر ہے، کیا اس میں مماثلت نظر آتی ہے جو الطاف حسین صاحب کی تقریر ہوتی تھی؟
پہلے تو میں تھوڑا سا ڈاکٹر ملک صاحب سے جو بات کی پرائم منسٹر نے جا کر یو ایس کے اندر ایک بات جو طالبان کو کیا اس کا جو ریلیشن ہے اور جو نواز شریف ایز اے پرائم منسٹر نے جو بات کی کہ جو کروز میزائل کی بات کی اس کا دونوں میں آپ میں کوئی ریلیشن نہیں بنتا ہے. اچھا پرائم منسٹر نواز شریف جب پاور میں تھے ایز اے پرائم منسٹر اس نے کوئی ڈیسیجن لیا یا کچھ انفارمیشن اس کے پاس آئی, وہ انفارمیشن جو تھی وہ اس نے جو اپنا حلف اٹھایا ہوا تھا ایز اے پرائم منسٹر اس کے مطابق اس پر لازم تھا کہ اس کو ڈسکلوز نہ کرے. تو اس نے وہ چیز ڈسکلوز کی جو ایز اے پرائم منسٹر اس کے پاس نالج میں آئی. خان صاحب نے بات کی, پرائم منسٹر نہیں تھے اس وقت جو طالبان کے اس ٹائم کو ریفر کرتے, تو یہ دونوں کا آپس میں ریلیشن شپ نہیں. نمبر ایک. نمبر دو, بات آپ جو کرتے ہیں نا, میں تو اس بات پر حیران, ایک مجرم جو مطلوب ہے عدالت کو, جو اشتہاری ہے, ایبسکانڈر ہے, وہ تقریر کرتا ہے اور پیمرا سوتی رہتی ہے. پیمرا پر اب جا کے کہا کہ نوٹیفکیشن ایشو کیا کہ اس کو آپ براڈ کاسٹ نہیں کر سکتے. پیمرا کو پہلے پتا تھا اور اس کو پہلے کر رہا کیے, نہ کہ صرف اس کو بلکہ جو لوگ انوالو ہوتے ہیں اس کی براڈ کاسٹنگ میں پاکستان کی, اور اس کو جو وہاں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں سن رہے ہوتے ہیں اور جو انوالو ہوتے ہیں اس کی سارا ارینجمنٹ کرنے میں, وہ سب قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں. لیکن نعمان صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, نواز شریف صاحب کا جو اے پی سی پہ خطاب ہے وہ تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ انہوں نے اجازت دی تھی کہ اس کو چلایا جائے تاکہ نواز شریف ایکسپوز ہوں, تو اس کا تو کریڈٹ بھی شبلی فراز صاحب لے رہے تھے, آپ کی انفارمیشن منسٹری بھی لے رہی تھی, جو پہلی اے پی سی کی تقریر ہے. دیکھیں, میں پہلی جو اے پی سی کی تقریر تھی, آج کی جو تقریر تھی, اس کے اندر آج کی تقریر میں کیا بولا, وہ بات کرتے ہیں اس کے بارے میں, ایک مجرم اور ایک اشتہاری بات کرتا ہے اس کے بارے میں کہ ڈی جی آئی SI نے جنرل ظہیر نے آ کر اس کو کہا کہ ریزائن کریں. کیوں جنرل ظہیر نے, پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ڈاؤٹ دی اسٹیٹمنٹ کہ اس نے کہا کر. نمبر 2 بات یہ آتی ہے کہ جی اگر کہا تو کیوں کہا, ان میں کوتاہی ہوئے گی نا, کوئی کمزوری ہوئیں گی نا, غلط کاریں کی ہوئیں گی نا, اس کی بات کریں. تو یہ کیا بات کرتے, میں تو شاک ہوں کہ یہ پرائم منسٹر جب بات کرتا ہے کہ اس سے کہا کروز فرق سمجھتا, بات کرتے بیک انجینئرنگ. بیک انجینئرنگ کون ٹرم میں نے آج تک نہیں سنی. 3 دفعہ پاکستان کا پرائم منسٹر ریورس انجینئرنگ کو کہہ رہا ہے یہ کوئی نیا ٹرم ایجاد کر دیا, بیک انجینئرنگ. واٹ از بیک انجینئرنگ؟ تو آئی ایم شاک کہ ان کا اتنا ویک نالج. آئی ایم شاک کہ جو وہ لوگوں نے اس کی باتیں سنتی ہیں جو اس کو براڈ کاسٹ کرتے ہیں. پیمرا نے اس پر ایکشن لینا چاہیے تھا. ریلیشن شپ کیا بات کرتے ہیں کہ طالبان سے ریلیٹ کرتے ہیں, طالبان کے ایشو کچھ اور تھا, اس کا ایشو کچھ اور ہے. تو یہ سارا کچھ دیکھتے ہوئے چاہیے کہ اتھارٹیز شو ٹیک ایکشن, اور یہ چیز الاؤڈ بھی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ آ کر یہ اس طرح ایڈریس کرنا شروع کریں, ایک ایبسکانڈر ایڈریس کرنے کی جو عدالت کو مطلوب ہے وہ اس قسم کے اعلانات کرنا شروع کریں. تو اٹ شوڈ بی اسٹاپ, اتھارٹیز شوڈ ٹیک ایکشن اگینسٹ اٹ. اور میں ایک آپ کو بات کرتا ہوں, یہ نہیں کا اینڈ ہے, یہ اس کا میں نواز اور شریف خاندان کا اینڈ ہے. کچھ نہیں چل سکتے آگے. پی ایم ایل این بہت پرانی پارٹی ہے, 100 سال سے زیادہ پرانی پارٹی ہے. تو چاہیے, ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی چلے آگے اس پولیٹیکل ایرینا میں, دے شوڈ پلے اے پارٹ, بٹ ناٹ شریف خاندان. جو کرپٹ لوگوں کی ضرورت نہیں ہے. اب سب جو چلیں گے انٹیگریٹی والے لوگ آگے چلیں گے پارٹیز کے اندر, آگے ملک چلے گا, ورنہ ایسے اب میں یہ آپ نے نقطہ دے دیا. میں آپ کو دوبارہ پھر کارکردگی کے حوالے سے بھی آپ سے جانوں گا, اکانومی کی بھی نواز شریف صاحب نے بات کی. ملک احمد خان صاحب, میرا سوال یہ بھی ہے کہ نون لیگ اب اس جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے اس کو ساتھ لے کر چلے گی, آپ کی تمام جماعت چلے گی, اس کی کیپیسٹی ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں نے آج 5 اپنے ممبران صوبائی اسمبلی کو پارٹی سے نکال دیا جنہوں نے عثمان بزدار صاحب سے ملاقات کی تھی, اور جن سینیٹر صاحبان اور جو خواتین نے ووٹ نہیں کیا تھا فیٹو لیجسلیشن میں, ان کو بھی شو کا نوٹس ایشو کیا گیا ہے. تو کیا کچھ پرائیویٹ میڈیا میں بھی چل رہا تھا کہ کوئی کریکس بھی ڈیولپ ہو رہے ہیں؟ نون لیگ ایز اے پارٹی کیسے لے کے چلے گی اس بیانیے کو آنے والے دنوں میں؟ اچھا دیکھیے انوار, میں آپ کے سوال تک ہی اپنے آپ کو محدود رکھ سکوں گا. میں سینیٹر صاحب کی آواز مجھ تک پراپرلی نہیں آ رہی تھی, اور میں نے ان کی وہ انٹرپٹ کرنا بھی نامناسب سمجھا کہ مجھے آواز نہیں آ رہی, کوئی ڈسٹربنس نہ ان کے لیے بات کرتے ہوئے. لیکن دیکھیں, یہ جو آپ نے ابھی سوال کیا ہے کہ کوئی کریکس ہیں پارٹی میں, تو بالکل کوئی قطعی طور پہ ایسی بات نہ پارٹی کے اندر کریکس کی ہے نہ ہوگی.
ठीक। उसकी बुनियादी वजह क्या है? देखें, मियां नवाज शरीफ साहब के बयानिए को जो रुख हुकूमती जोमा दे रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। जो इमरान खान ने किया वो गलत किया। इमरान खान ने कैसे गलत किया ये मैंने आपके पिछले सेगमेंट में आपसे कहा जी। कि ये अपनी कन्वीनियंस की बात नहीं हो सकती। इमरान खान से पहले ये शोबा आज का नहीं है। पाकिस्तान में एक फैक्ट्री है जो कि गद्दारी के फतवे बांटती है। ये वो फैक्ट्री क्या है कि जब आपको कन्वीनियंट लगे तो हुसैन शहीद सोहरवर्दी जैसे लोगों को जो तहरीक पाकिस्तान के कारकुनान थे गद्दार कह दें, कोई हर्ज ही नहीं है। या अकबर बुगटी गद्दार ठहरे, मारे गए गद्दारी पे। यहाँ पे गद्दार कौन नहीं बना? यहाँ पे आपने जब दिल किया, जैसे दिल किया, मोहतरमा फातिमा जिन्ना को गद्दार बनाया, कब नहीं बनाया? तो ये अगर इमरान खान आज ये गद्दारी का फतवा बांट रहे हैं या बहसीयत कबीला ANP वाले सारे गद्दार रहे, कोई फ़र्क पड़ा? नुमान साहब का ही कहना था, आपने आवाज क्यों सुनी? वो कहते हैं आप लोग क्यों कर सुनते हैं नवाज शरीफ साहब की तकरीर को? वो तो कॉन्विक्ट हैं, क्योंकि आप लॉयर हैं। नुमान साहब ने कहा शायद आपने सुना या आप तक आवाज नहीं आ सकी। वो तो ये अच्छा देखिए, मैं इस कन्विक्शन पर विदाउट एनी कोई बात में देखें, एक मामला होता है कि आप जब कोई चीज़ ये समझें कि ये फेयर प्ले हो रहा है तो फिर वो ज़ाब्ते, वो असूल आपके ऊपर राइज होते हैं। जहाँ पर एक अनफेयर, एक नॉन कम्पेटिटिव रिजीम क्रिएट कर दी जाए और जहाँ पर स्टेट के सारे वसाइल आपकी डिग्निटी को इरोड करने के लिए, यानी आपकी तहकीर और तज़हीक करने के लिए और आपको ब्रांड करने के लिए, यानी ये साबित कर दिया जाए कि आपका मीडिया ट्रायल आपके किसी कन्विक्शन से पहले आपका मीडिया ट्रायल किया जाए। और कन्विक्शन कौन करें? फिर वो इससे ज़्यादा एविडेंस और क्या होगा कि वो जो जज थे मोहम्मद बशीर या अरशद मलिक यानी XYZ जो कोई भी थे जी। वो फैसले उनको आप तस्लीम करेंगे? कैसे मानेंगे? वो उस कन्विक्शन को मैं कैसे कन्विक्शन मानूं जिसको आपकी अपनी फैसले तो मौजूद है अपनी जगह पे। जज नहीं रहा, फैसला है। ये कैसे हो सकता है कि जज नहीं है और फैसला है? और वो जज खुद माने कि अपील्स में गए हुए हैं, अपील में नवाज शरीफ साहब पेश नहीं हो रहे और कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए। अनवर जी, अनवर एक सेकंड देखें, यानी आप मुझे बताएं कि एक वो जज जो फैसला देते हैं वो खुद ये तस्लीम करते हैं कि मैं ज़ेर असर था और दबाव में था, और उनके इसी एक बयान पर जो कि एक एफिडेविट में उन्होंने अपना लाहौर हाई कोर्ट की इंक्वायरी कमेटी के सामने रखा कि यानी वो फैसला मैंने दबाव में दिया, तो क्या वो फैसला है? जज को हटा दिया आपने, फैसला कायम रखा। आपकी बात, जज तो हट गए। मेरा सवाल ये था, ठहरे ना, मैं आपसे फेयर प्ले की बात जी मेरा सवाल सर सुन लीजिए। नहीं देखें जज तो हट गया। मैं एक सेकंड ठहरे ना, एक सेकंड अनवर एक सेकंड ठहरे प्लीज। ये मामला मैं आपसे फेयर प्ले की बात कर रहा हूँ, आप मुझे प्रोसीजर की तरफ ले जा रहे हैं। अच्छा, प्रोसीजर से मैं गुजरूंगा, प्रोसीजर से मेरा इनकार नहीं है। अगर मुझे हाई कोर्ट के फैसले पे एतराज़ होगा, मैं तो ऐसा विक्टिम हूँ वर्डिक्ट का जिसको अपील का हक नहीं मिला। दुनिया का वाहिद मुल्ज़िम नवाज शरीफ है जिसके पास अपील का हक नहीं है। पूरी दुनिया की किसी जुरिस्प्रूडेंस में अगर ऐसा केस है तो मुझे एक और साइट कर दे। ठीक है, गिव मी वन मोर एग्जांपल। अब जिसमें अपील का राइट है सर, उसमें अब मलिक साहब मेरा सवाल भी सुन लिया आपने, ठीक है, वो पनामा केस का आप हवाला दे रहे, लेकिन जो इसमें अपील का राइट है तो उसमें नवाज शरीफ साहब नहीं आ रहे। कल आपने देखा जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने क्या कहा कि पूरे सिस्टम के लिए एक सवालिया निशान है कि वो बाहर बैठे हैं, तकरीर कर रहे हैं, सियासी बयानियां दे रहे हैं और पूरे सिस्टम को जो है वो उन्होंने हंस रहे हैं कि जी वो कन्विक्शन के बावजूद बाहर बैठे हैं और पॉलिटिक्स कर रहे हैं। कल मोहसिन अख्तर जस्टिस साहब ने ये भी तो रिमार्क्स दिए ना। मैंने वो देखे ना, एक कोर्ट के रिमार्क्स की बुनियाद पर आपने मुझसे ये सवाल कर लिया। हालांकि ये जुडिशियल प्रोप्राइटी ये डिमांड करती है कि मैं और आप इस पर बात भी ना कर रहे हैं। इस पे होते रहे सर, मुबाहिसे होते रहे रिमार्क्स पे। तो नहीं देख मैं ये कह रहा हूँ कि मैं तो एक बिल्कुल आपके साथ सीधी बात करते हुए ये कह रहा हूँ ना, ये सिर्फ मेरे मुकदमे में ऐसा हो रहा है, नहीं तो इसी तरह के हजारों बीसियों सवाल रोजाना कोर्ट्स में हुकूमत पे और हुकूमत के मौजूदा हालात पर इस तरह से सवाल उठते हैं कि एक घंटे में हुकूमत से उठ के इनको बाहर जाना चाहिए। उनका आज तक मैंने किसी टीवी चैनल पे तस्करा नहीं सुना। ठीक,
लेकिन क्योंकि नवाज शरीफ के खिलाफ एक बयान आया है तो वो ज़रूर सामने आएगा। अच्छा, ये मुझे बताएं मलिक साहब, फिर मैं जाऊंगा अपने नुमान साहब के पास। ये जो जब नवाज शरीफ साहब बात करते हैं और ठीक बात करते हैं कि जमहूरियत होनी चाहिए और इस्टेब्लिशमेंट का रोल नहीं होना चाहिए, साथ में जो उनका अपना माजी में रोल रहा है उन गलतियों का इदराक भी होता है और उसका भी तस्करा होता है कि जाहिर बात है उनके जो बैकग्राउंड था, उनका जो सियासी सफ़र था, उस पर जनरल जिलानी का रोल था, जनरल ज़ियाउल हक साहब का रोल था। तो इस हवाले से भी जिक्र होता है, इदराक होता है कि ये गलतियां हुई हैं और इन गलतियों से हमने सीखा है। अच्छा, ठीक है। आप ये ज़रूर सीखते हुए जाएं, आप और मैं भी ये सीखते हुए जाएं कि अगर 1958 में या 1959 या 61 में पूरी फौजी जनता पूरे मुल्क की हुकूमत के ऊपर आके बैठ जाए, पहले बावर्दी डिफेंस मिनिस्टर कैबिनेट में बैठे और फिर वही मुल्क का सदर भी बने और फिर वो बन जाएं फील्ड मार्शल भी बन जाएं और प्रोलॉन्ग्ड इक़्तिदार हो, तो जो लोग उस दौर के दौरान एक सियासी जदोजहद में या हुकूमत साजी के अमल में या जो पॉलिटिकल प्रोसेस की तरफ वापस उसको लाएं, एक डेमोक्रेटिक रूल की तरफ उसको वापस लाएं, वो गुनाहगार ठहरेंगे। और ये जबर तारीख़ का बार बार हो, वो 1960 की दिहाई में हो, वो 1970 की दिहाई में हो, वो 1985 तक चले, वो फिर उसके बाद आके 2002 की दिहाई में हो। मैंने अपना जब पहला इलेक्शन लड़ा तो मेरे पास क्या ऑप्शंस थे? मैं एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट था, मैं पब्लिक रिप्रेजेंटेशन का एक अपने साथ एक एम रखता था। मैंने जनरल मुशर्रफ के अरेंज्ड इलेक्शंस में हिस्सा लिया, तो क्या ये मेरा गुनाह ठहरेगा? बेनिफिशियरी तो नहीं थे ना सर मलिक साहब, फर्क है ना। बेनिफिशियरी जब आप हो जाते हैं, बेनिफिशियरी अगर होंगे आप, बेनिफिशियरी होंगे किसी सिस्टम के, तो इट मींस यू आर ड्राइंग बेनिफिट्स फ्रॉम दैट सिस्टम। एक मिनट ठहरे, तो जरा तारीख को जरा दुरुस्त पैराए में लाए ना। अगर मेरी बेनिफिशियल अप्रोच आप मुझे ये कह रहे हैं कि मैं क्योंकि उनके साथ फाइनेंस मिनिस्टर था, फिर मैं चीफ मिनिस्टर बना, तो आप इस बात को क्यों भूलते हैं कि मुल्क में मार्शल लॉ था और जमहूरी सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए उसको एक सुने ना, एक सेकंड, मुझे लेट मी कंक्लूड। तो अगर तो मैं उसको मार्शलाई अंदाज में ही चलाता रह गया तो मैं जुर्मदार, लेकिन उसको अगर मैं एक ट्रांजिशन करके जमहूरियत की तरफ लेकर आया तो फिर मैं कैसे मुजरिम ठहरा? ठीक, चलिए पॉइंट अच्छी खासी जमहूरियत को एक डिक्टेटरशिप की तरफ आप लेकर जा रहे हैं, तो वो आज आपके सामने जो है वो बिल्कुल दूध धुले हुए नहाए हुए, दूध के धुले हुए नहाए हुए। जी नुमान साहब, ये नवाज शरीफ साहब क्यों कर कहते हैं कि आप लोग मुसल्लत किए गए हैं, जेन्युइन रिप्रेजेंटेटिव नहीं है लोगों के? आज भी वो कह रहे थे कि मुसल्लत किए गए हैं और मुल्क की बदहाली का जिक्र कर रहे थे कि 170 रुपए का डॉलर हो गया, उनके दौर में 100 रुपए का डॉलर था, 5.8 की इकोनॉमिक ग्रोथ थी, अब मनफी भी चली गई, 1 करोड़ नौकरियों को कहा था, 1.5 करोड़ लोग बेरोजगार हो गए। क्या कहेंगे इस हवाले से नुमान साहब? देखिए, जब आपने इकोनॉमी की बात की तो जो नवाज शरीफ के या शाहकार साहब में डॉलर, फिर मिफ्ता साहब आए, उन्होंने 126 जी, और उन्होंने फ्री फ्लोटिंग कर दिया, और वो एक फैसला था आगे एनालाइज किया, समझते उसको आगे चलाया और उसको फ्री फ्लोट कर अपना जो इक्विलिब्रियम जो अभी भी 165 चल रहा है, इक्विलिब्रियम अचीव किया, जिसकी वजह से आपने देखा हमारी एक्सपोर्ट कितनी, हमारा ट्रेड डेफिसिट जो पहले 2000 मिलियन का पर मंथ होता था, अब 2000 मिलियन खत्म 365 मिलियन तक हो गया। तो एक प्रोग्रेसिव चीज होती है, लेकिन इस तरह करना है। हाँ, क्योंकि हम लोग सब हम लोग पाकिस्तानी मालदार अपने आप को समझ रहे थे। जो नुमान साहब, आपकी ऑडियो हम कोशिश करते हैं टेलीफोन पे लेते हैं सर। ऑडियो में थोड़ी सी ना मुझे इतनी कोई वजाहत से नहीं आ रही। आई होप कि आपको आपकी वीडियो तो ठीक आ रही, ऑडियो हम दोबारा आपको कनेक्ट करते हैं कि आपकी ऑडियो जो है आपका जवाब ताकि व्यूअर्स सही अंदाज में सुन सके। नुमान साहब से अगर हम दोबारा रब्ता कर लें। इतने में मलिक साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा सर, ये बताइएगा, जाहिर सी बात है आप लोगों ये पीटीआई को कहा जाता है कि जी वो मुसल्लत किए गए हैं। आज इमरान खान साहब, आप कहेंगे मैं क्यों इसलिए कोट करूं कि आज ही उन्होंने इस हवाले से बात की है कि वो एक प्रोसेस के तहत आए हैं। 5 हलकों से उन्होंने इलेक्शन लड़ा था 2018 का और उन्होंने कहा मैं 5 हलकों से इलेक्शन जीता है, डायरेक्टली इलेक्ट होकर आया हूं।
اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ یہ جو ابھی نعمان وزیر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جی کیوں کر اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی نواز شریف صاحب سے استعفیٰ اگر مانگا تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ ان کو سیک کر دیتے. اور انہوں نے آج بڑے بابانگ دول کا جن کو آپ کہتے ہیں مسلط شدہ ان کا جی کسی کی کیا جرت جو مجھ سے کوئی استعفیٰ مانگے, میں سیک کر دوں گا, مجھ سے کوئی استعفیٰ نہیں مانگ سکتا. تو وہ تو آج بڑے پاورفل پوزیشن میں یہ بیانیاں دے رہے تھے ملک صاحب, وزیر اعظم صاحب. اچھا انوار دیکھیں, میری بات سنیں نا, مجھے آپ کے ساتھ جب میں بات کر رہا تھا تو مجھے ایک اپنا سیمول جانسن کی ایک وہ آ رہی تھی کہ اور یہ کام آگے بڑھا ہے, میری پوری کوشش ہوگی. ٹریننگ آف لائرز جوڈیشل اکیڈمی بلوچستان کی بھی موجود ہے, فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی بھی موجود ہے. ہم نے فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کو کہہ رکھا ہے کہ جتنے بھی آپ کے پاس بلوچستان سے یا اور بھی کسی صوبے سے ہمارے پاس کوئی ریکویسٹ آتی ہے لائرز کی ٹریننگ کے, اس کا لیے پروویژن ہے ہمارے پاس, اور وہ پروویژن ابھی بھی ہے اور اس کو رکھیں گے. آپ آئیں, بات کریں اور آپ کے لیے ٹریننگ کا معاملہ طے ہو جائے گا. اچھا, پھر یہ فیڈرل اکیڈمیز کی بات کی ہے آصف ریکی صاحب نے کہ ان میں آپ کا شیئر نہیں ہے. بہرحال اس چیز کا شاید مجھے بھی احساس ہے کیونکہ یہ آپ کے یہاں سے اس میں فیڈرل جو ٹریبونل ہیں, فیڈرل ٹریبونلز ہیں, اس میں بلوچستان کی پارٹیسپیشن نہیں ہے. لیکن میں کوشش کروں گا اپنی طرف سے اس سلسلے میں اٹارنی جنرل صاحب سے بھی بات کروں گا, لا منسٹر صاحب سے بھی بات کروں گا, اور کوشش کر کے اس معاملے کو بھی آپ کا پارٹیسپیشن کرا دیں گے. خیر, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر تو آپ نے بات بہت ساری کی ہے, اور ہمارا بھی بیسک مدعا یہی ہے کہ there has to be an independence of judiciary. If there is no independence of judiciary, then there is no judiciary in Pakistan. That is the basic thing. First thing has to be independent. Court has to be independent. There has to be, and the court in Pakistan is independent in all respect. I can vouch for my own Supreme Court. I can vouch for all the high courts of Pakistan. They are all independent. Similarly, all district judiciary courts are independent. They are doing their job without any favor or anything. They do their job according to their oath, and they are providing all sort of a relief to the people who are in requirement of such relief. So there is no two views about that. And Law and Justice Commission of Pakistan, yes, اس کو آپ کا آ جائیں, اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں اور اس پر کوئی راستہ نکالیں گے کہ کوئی آپ کا جو وکیلوں کے لیے بینیفٹ کا کوئی کام اس میں ہو سکتا ہے نیچرلی کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں وہ ہے وکیلوں کے لیے, اس کے اندر ایک ونڈو ہے لا اینڈ جسٹس کمیشن میں, ایکسیس ٹو جسٹس پروگرام کے اندر. اس میں ہم لائبریری بھی پرووائڈ کرتے ہیں اور فیسلٹیز بھی پرووائڈ کرتے ہیں. آپ کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ آئے گی جو میرے سامنے پٹ اپ کی جائے گی, اوبیسلی اس کو ہم کنسیڈر کر کے اس کو الاؤ کریں گے, تو اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے. لا اینڈ آرڈر تو آپ کے شہر بلوچستان میں تو کیا پورے پاکستان کے اندر ایسے ہی حالات ہیں, تو سارے ہم یکسوئی کے ساتھ کام کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے لا اینڈ آرڈر والا, یہ کسی طرح سے قابو آ جائے, اور انشاءاللہ آئے گا. پولیس ریفارم کی کمیٹی ہمارے پاس ہے. پولیس ریفارم کے اوپر ہم نے کافی کام کیا ہے, اور مزید یہ لا اینڈ جسٹس کمیشن کی وساست سے اس کے اوپر مزید کام ہوگا, اور اس کے اوپر مزید ہم بیٹھ کے بات کریں گے. منیر کاکڑ صاحب کو اگر کوئی خاص بات کہنی ہے اس میں, وہ مجھ سے آ کے کہہ دیں, ہم ان کا انپٹ لے لیں گے اور اس کے اوپر مزید کام کریں گے. ایف سی والا معاملہ میرے کو اتنا زیادہ اس کے بارے میں علم نہیں ہے, لیکن ہے تھوڑا بہت, کیونکہ اخباروں سے جو پڑھتا ہوں پتہ چلتا ہے. لیکن پولیس اور ایف سی ایک ہی وقت میں بلوچستان میں ہیں, یہ کیوں ہے, اس کی وجہ کیا ہے, یہ ایگزیکٹوز کو ویسے ڈیسائیڈ کرنی ہوتی ہیں یہ چیزیں. ہمارا بیسکلی کورٹ کا اس میں انٹرفیئرنس نہیں ہوتا ہے. اگر
कोई पुलिस का कोई ऑफिशियल है, एफसी वाला कोई ऑफिशियल है, अपनी एक्सीड करता है अथॉरिटी के अंदर, तो ऑब्वियसली आप कोर्ट ओपन है, कोर्ट के अंदर उसको चैलेंज करें। हाई कोर्ट है आपके पास, हर वक्त मौजूद है, हाई कोर्ट में रिट पिटीशन फाइल करें, आपको हाई कोर्ट रिलीफ देगा और उस रिलीफ को इम्प्लीमेंट होगा और वो ऑर्डर जो है, जो भी एफसी वाला ज्यादती करता है उसके साथ जो भी कानून के मुताबिक होना चाहिए वो होगा। तो ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। सूबे की डेवलपमेंट का जहाँ तक ताल्लुक़ है, वो डेवलपमेंट के लिए चारों तरफ से इतनी बातें हो रही हैं कि अरबों रुपया बलूचिस्तान को दिया जा रहा है। हमने भी जो केसेस किए हैं उसके अंदर लगा बिलियंस एंड बिलियंस एंड बिलियंस एंड बिलियन रुपीस दिए चले जा रहे हैं। तो वो तो आपका हक है, देना चाहिए, लेकिन वो लगे तो, मसला सारा लगने का है। हमने यही बातें उठाई है कि भाई ठीक है आप पैसे तो देते हैं लेकिन उस पैसे को लगाओ। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन की बात है और बलूचिस्तान की गवर्नमेंट की अपनी विल है और अपनी कैपेसिटी है जिसके तहत उसे ये काम करना चाहिए और लोगों को डिलीवर करना चाहिए। अगर कोई लीगल इशू इसके अंदर अराइज होता है, फंडामेंटल राइट का मामला अराइज होता है, आप आएँ हमारे पास, हम उस मामले को देखेंगे, कोई इसमें दो राय नहीं है। फिर हाईवे वाला मामला तो हमारे पास ऑलरेडी चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। मुनीर कागर साहब, आप उसका मालूम कर लें ऑफिस से हमारे, और उसमें कोई एप्लीकेशन आप देना चाहते हैं। हमने उसमें सिंध की भी बहुत सारी हाईवेज़ पे फैसले दिए हैं, केपी के भी हाईवेज़ पे भी हमने काफ़ी फैसले दिए हैं, और आप बलूचिस्तान की तरफ से अगर कोई एप्लीकेशन आती है तो उसके ऊपर भी हम काम करेंगे और सारी हाईवे सही कराएंगे। एक प्रोसीडिंग में तो मैं एक ऑर्डर ऐसा भी कर दिया मैंने, और वो ये चेयरमैन हाईवे को, कि कोई भी आदमी मरता है उस हाईवे के ऊपर तो उसकी 302 की FIR हाईवे के चेयरमैन के खिलाफ कटेगी। ये एक ऑर्डर। सारे मामलात माशाल्लाह अच्छे चल रहे हैं। जुडिशल कमीशन का जहाँ तक ताल्लुक़ है, जुडिशल कमीशन तो हमारा बहुत वाइब्रेंट जुडिशल कमीशन है। उसके अंदर हमारे जब कोई जज की अपॉइंटमेंट का रिकमेंडेशन आता है तो उसके ऊपर हमारी जुडिशल कमीशन के अंदर बहुत खुला डिस्कशन होता है। हर मेंबर जो बैठा होता है वहाँ पे जुडिशल कमीशन के अंदर उसको अपनी राय देने का पूरा ना सिर्फ इख्तियार होता है बल्कि वो देता है, और बड़ी बाज़-औक़ात गरम बहस होती है। जब से मैं जुडिशल कमीशन के चेयरमैन की हैसियत से मैं बैठा हूँ, मैं बिल्कुल, मेरा जुडिशल कमीशन इतना डेमोक्रेटिकली ऑपरेट कर रहा है। वहाँ पे हम जब बैठते हैं जजों के मामले को डिस्कस करने के लिए, हर एक की राय ली जाती है और फिर हर एक की राय का एहतराम किया जाता है, उसको डिस्कस किया जाता है, और अल्टीमेटली फैसला एक होता है वहाँ पे कि जज को किसको रखना है, किसको नहीं रखना है, किसको कंफर्म करना है, किसको नहीं कंफर्म करना। ये हमारा पूरा जुडिशल कमीशन का कंसेंसस से डिसीजन होता है। ऐसा नहीं है कि कोई हमारे वहाँ पे कोई किसी किस्म की अपनी मर्जी के मुताबिक कार्रवाई होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत खुले माहौल है वहाँ पे जुडिशल कमीशन के अंदर, और बड़ा अच्छे तरीके से बहस होने के बाद जजेस की तैनाती का फैसला किया जाता है। तो ये आपने बोला एडिशनल अटॉर्नी जनरल, आपने जिक्र किया है, तो मेरे को पता चला है इस एडिशनल अटॉर्नी जनरल का मामला आपको इंशाल्लाह बलूचिस्तान के अंदर एडिशनल अटॉर्नी जनरल देंगे, और इसको मैं इस मामले को फौरन टेकअप करूंगा। फिर आपके हॉस्पिटलों का मामला है, वो भी हॉस्पिटलों वाली कोई पिटीशन हमारे पास अगर पेंडिंग है, तो अगर नहीं है तो आप पिटीशन हमारे पास कर दें ताकि हम ये हॉस्पिटलों वाला मामला टेकअप कर लें। अगर ऑलरेडी है तो उसमें कोई नई दरख्वास्त आप देना चाहते हैं, कोई नई चीज़ आप हॉस्पिटलों के अंदर मांगना चाहते हैं, जैसे आप कहते हैं डॉक्टर ही नहीं है, तो आई डोंट नो ऐसा मुमकिन हो सकता है कि नहीं। इतने सारे हॉस्पिटल हैं यहाँ पे बलूचिस्तान के अंदर। हमने कि ये मामला उठाए भी थे हेल्थ सेक्टर वाले, और
بہت سارا بجٹ ایلوکیٹ ہوا تھا اور اس کے اندر کافی ساری چیزیں پروکیور کی ہیں، مشینیں آئی ہیں باہر سے، اربوں روپے کی اربوں مشینیں آئی ہوئی ہیں، اور ان سے ہم نے رپورٹ مانگی ہے کہ یہ ساری مشینیں ہاسپٹلز میں لگی ہیں، اور لگی ہیں تو کس کس ہاسپٹل میں کیا کیا مشینیں لگی ہیں اور ان کی آپریشن کا اسٹیٹس کیا ہے، یہ ساری انفارمیشن ہم نے مانگی ہے ان سے۔ تو کوشش ہماری ہوگی ضرور کہ ہم مزید اپنے وزٹس یہاں پہ کوئٹہ میں بڑھائیں۔ کوئٹہ مجھے بہت پیارا شہر، میرے لیے بہت پیارا شہر ہے، اور کوئٹہ کے لوگ، بلوچستان کے لوگ مجھے بہت عزیز ہیں، اور مجھے یہ اپنا گھر جیسا لگتا ہے، اور آپ لوگوں سے ہمیشہ اپنائیت کی باتیں ملتی ہیں۔ باقی سارے باتیں جمال صاحب نے جواب دے دیا ہے، اور انشاءاللہ پھر جلد ملاقات ہوئے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ چیف جسٹس آف پاکستان کوئٹہ میں بلوچستان بار کونسل کے عشائی سے خطاب کر رہے تھے اور آپ براہ راست سے مناظر دیکھ رہے تھے۔ یہ تھی تازہ ترین۔ ہوگی بات، مسئلہ یہ ہے جب آپ ابھی ریسنٹلی میں آپ کو ایک کیس سٹڈی دے دیتا ہوں، ایک فرانسس فوکویاما کی ایک ابھی ریسنٹلی ایک کتاب آئی آئیڈینٹی۔ جی، جب آپ ایک گروہ کو یا ایک خاص طبقہ فکر کے لوگوں کو یا ایک خاص آئیڈینٹی کے لوگوں کو یا ایک قوم کو یا ایک بڑے طبقے کو جب آپ ان کی ڈگنیٹی وائلیٹ کر دیتے ہیں تو پھر وہ مجبور ہو جاتے ہیں ٹو اسپیک فار دیئر آئیڈینٹی۔ اوکے، ہم تو اس جمہوری شناخت کی بات کر رہے ہیں، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے حقوق کس طرح سے پامال نہ کیے جائیں، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کی بالادستی قائم کی جائے۔ تو اس پر کون متفق نہیں رہے گا؟ سب متفق رہیں گے، یہ پرنسپلڈ پوزیشن ہے سر۔ جی نعمان صاحب، آپ نے سنا ملک احمد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم تو ایک پرنسپلڈ پوزیشن لی ہے، اور جو ہے وہ میڈیا ٹرائل کے ذریعے جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو جو ہے انہیں بھی کرٹیسائز کیا جاتا ہے، ان فیصلوں پہ بھی ظاہر بات ان کا رائٹ ہے، یہ تنقید کر رہے ہیں۔ تو آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ کرپٹ ہیں، لیڈرشپ کرپٹ ہے، اور کبھی پروف بھی نہیں ہو سکے گا۔ تو جب پروف نہیں ہو سکے گا آپ کہہ رہے تھے، تو پھر کیسے وہ جو لاء میں تو کہتے ہیں نا یو آر انوسینٹ انلیس یو آر پروون گلٹی، تو پھر کیا پی ٹی آئی کا جو بیانیہ یہی آج بھی پرائم منسٹر صاحب بھی کہتے ہیں، ابھی آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اپوننٹس ہیں یہ کرپٹ ہے اور اپنی کرپشن بچانے کے لیے اکٹھے ہو گئے؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، جو پرائم منسٹر نے بھی کہا کہ یہ اپنی کرپشن جی جی، آپ بہت جس کہتے ہیں ٹیکنالوجی پرون ہو گئے ہیں نعمان وزیر صاحب۔ نہیں، آپ یہ کرٹسی پی ٹی وی سرکاری محکمہ ہے اور کچھ سمجھ ہی نہیں آتا کیا باتیں ہو رہی ہیں، کلیئرٹی بھی ہے۔ جی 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 نعمان صاحب بات کیجئے گا، آپ کی آڈیو تو لائیو آ رہی ہے۔ وہ لائیو ٹھیک ہے، تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ یہ ایسے بائدے میں آپ کا پی ٹی وی کا یہ عالم ہے کہ اس کے اندر وہی نہیں چل رہا ہے، آپ کا اسکائپ پر چلتا ہے، ٹھیک ہے، کلیئرٹی نہیں آتی ہے۔ سوال آپ کا کیا ہے؟ سوال سر یہ ہے کہ ابھی آپ نے ملک احمد صاحب کا سنا، وہ کہہ رہے ہیں ہمارا تو پرنسپل پوزیشن یہ ہے کہ گٹھن کا ماحول نہیں ہونا چاہیے، اور میڈیا ٹرائل بھی نہیں ہونا چاہیے، اور جو پروف نہ ہوا ہو گلٹی ان کو کرپٹ کہنا، ان کو متون کرنا، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، اور اس نقطے پہ تمام جو اپوزیشن جماعتیں وہ اکٹھی ہیں۔ آپ کہتے ہیں یہ کرپٹ ہے؟ نہیں، یہ دیکھیں بڑا ایک عجیب سی کیچ 22 ٹائپ آف سچویشن ہے۔ جتنی پاکستان میں وائٹ کالر کرائم ہوتا ہے، اس کی میرے خیال میں دنیا میں اتنا بہترین نہیں ہوا ہے پچھلے 10 سالوں کے اندر جتنا پاکستان کے اندر ہوا ہے، اور اس کے اندر دونوں زرداری خاندان اور شریف خاندان نے بڑی مہارت حاصل کی ہوئی ہے۔ انہوں نے جو بھی کیا کرپشن کی، اس کے اندر انہوں نے کوئی ایویڈنس نہیں چھوڑا، کوئی عدالت میں آ کر پروو کرنا نیکسٹ امپاسبل ہے، ادر دین جو ایک نیب کا قانون ہے کہ جیسے آپ نے کہا نا، ملک صاحب نے بھی شاید یہ کہا ہوگا، ناٹ گلٹی انڈر پروون سو از انوسنٹ ادروائز، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ لیکن نیب کے قانون میں یہ ہے کہ آپ نے جو ایسٹس ہیں وہ آپ نے پروو کرنے کے ایسٹس آپ کے پاس کدھر آئے، کدھر سے آئے، اینڈ ویدر یو آر لیونگ بیونڈ یور مینس، کہ آپ کی جو حیثیت ہے، آپ کی جو سورس آف کمائی کے سورسز ہیں، اس کی سورسز سے زیادہ آپ کی روزگار رہنے سہنے کا طریقہ ہے، یا آپ کی جو گھر خریدیں یا گاڑیاں خریدیں، تو ادھر آپ کو یہ پروو کرنا پڑتا ہے۔ اب یہ دونوں پارٹیز کا
PMLN का भी اور پیپلز پارٹی کا, ناٹ بیکاز اس کے اندر شریف لوگ بھی ہیں, لیکن جو ان کی لیڈرشپ کہتی ہے نیچرلی اتنا ان کی ڈکٹیٹرشپ ہے ان دونوں پارٹیز کے اندر کہ جو شریف لوگ بھی ہیں وہ بھی اسی لائن کو ٹو کرنا شروع کرتے ہیں جو ان کی لیڈرشپ ہوتی ہے. لیڈرشپ کیا کہتی ہے؟ لیڈرشپ نے یہ کہا کہ یہ نیب کا یہ قانون میں بھی غلطی ہے کہ جی آپ نے اپنے آپ کو آپ نے اپنے ایسٹس کو پروو کرنا پڑے گا آپ کے پاس کدھر سے ہے. تو وہ اس کے خلاف چل رہے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ آپ کو ایسٹس پروف نہیں, آپ ہمیں پروو کریں کہ ہم نے کیا غلطی کی ہے. تو تو وہ نیب کا قانون جو تھا وہ بالکل ٹھیک قانون ہے. اس کے اندر آپ کے پاس ایسٹس, اگر آپ کے پاس بیونڈ یورپین ایسٹس ہیں, پہلے تو بات ہے کہ وہ بھی کچھ تو ایسی پارٹیز ہیں, پیپلز پارٹی کی جو زرداری صاحب اور ان کے خاندان کے ایسٹس دنیا بھر کے ایسے اسپریڈ اراؤنڈ ہوئے ہیں کہ اور ان کے اپنے نام پر بھی نہیں ہے, تو وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. PMLN والوں نے, نواز شریف صاحب نے غلطی کرتی تقریر کی پارلیمنٹ کے اندر آ کر, انہوں نے کہا یہ الحمدللہ کہہ کر انہوں نے ساروں نے باتیں کی کہ یہ چیزیں ہماری ہیں اس طرح. اب دے ہیو ٹو پروو دیٹ تھنگ. پھر آ جاتا ہے کہ میں دوسری آپ کو ایک اور بھی بتاؤں, اس کے اندر جو یہ برٹن پلیز اے میجر رول اس کے اندر, جو منی لانڈرنگ وغیرہ پیسے نکالنے کو ہوتا ہے. جرسی آئیلینڈ ہو گیا یا آئل آف وائٹ ہو گیا, باقی ایسے آئیلینڈز ہیں یا جگہ ہیں برٹن کے اندر اور یورپ کے باقی ملکوں بھی کچھ ہیں اور آگے اور ملک بھی ہیں جہاں یہ سارا ہوڈڈ پیسہ وہاں چلا جاتا ہے. یہ جو یورپین ملکیں ہیں یہ ہم پر تو بڑا الزام لگاتے ہیں کہ یہ آپ کے ملک میں ڈرگ منی ہے, ٹیرر منی ہے, آپ منی لانڈرنگ کرتے ہیں. منی لانڈرنگ کر کے جس ملک میں جاتا ہے وہ سور ہے, وہ تو اس کی سورس آف انکم ہی ہے. برٹن کی مین سورس آف انکم لانڈرڈ منی ہے. پیسہ آتا ہے, بڑی اپنے آپ کو جمہوریت کہتے ہیں, یہ جمہوریت ہے. آپ نے غریب ملکوں میں جو کرپٹ لوگ تھے, کرپٹ لیڈرشپ تھی, پیسہ یہاں نکال کر لانڈر کر کر بھیجا, آپ نے برٹن کے بینکس میں ڈالا, آئل آف وائٹ میں ڈالا یا جرسی آئلینڈ میں ڈالا, وہاں آپ نے ڈالا, پیسہ ڈالا, ان کے پاس پڑا ہوا, ان کو اچھی طرح پتہ ہے یہ پیسہ کس کس ملکوں سے آیا, لیکن وہ اپنی اکانومی, اپنی معیشت اس پیسوں پر چلاتے ہیں. تو ہمیں جیسے پرائم منسٹر صاحب نے پچھلے دنوں اپنی تقریر میں کہا, ان کو آئیڈینٹیفائی کیا. آئی تھنک یہ ہائی ٹائم کہ ہر پارٹی والا, یہ تو ملک صاحب ہیں, باقی لوگ ہیں جو بڑے انٹیگریٹی والے لوگ ہیں, دے شوڈ اسٹینڈ اپ اینڈ ٹاک اباؤٹ دس تھنگ کہ جی جس پارٹی نے کسی پارٹی نے پیسہ یہاں سے لانڈر کر کر کسی باہر کے ملک میں ڈالا ہوا ہے, دیٹ شوڈ بی سینٹ بیک ٹو دی کنٹری آف اوریجن. اسی طرح جیسے اگر نواز شریف خاندان کا ہے یا زرداری خاندان کا ہے, پیسہ باہر ملک میں پڑا ہے, ان کے نام پر پڑا ہے, وہ واپس آنا چاہیے, ہمارے ملک میں آنا چاہیے. یہ چیزیں ہیں. ہوپ فلی جو PTI جس طرح ہم لگے ہوئے کوشش کر رہے ہیں, آپ لوگ کامیاب ہو جائیں گے نواز شریف صاحب کو واپس لانے میں؟ دیکھیں میرے تو خیال میں وہ کبھی بھی نہیں آئیں گے. میں نے ایک پروگرام میں پہلے بھی یہ بات کی تھی. تو نہیں, آپ کامیاب ہو جائیں گے واپس لانے میں؟ نہیں ہوئیں گے کامیاب, نہیں ہوں گے. اور ملک صاحب, نواز شریف صاحب آئیں گے؟ انہوں نے آج کہا I will not let you down. لاسٹ ورڈ سر, پھر یہ سیگمنٹ کلوز کرنا ہوگا. ملک صاحب دیکھیں انوار, ایک جو بنیادی, کیونکہ میں بالکل نہیں سن سکا جو آج سینیٹر صاحب کی اور آپ کی گفتگو تھی. اچھا, مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا کہا ہے, لیکن میں وہ کہے نواز شریف صاحب نہیں آئیں گے. بالکل نہیں, میں دو باتوں پر تو آپ کو بالکل یقین دلاتا ہوں. اچھا, نمبر ایک کہ یہ میرا حق ہے, یہ میرا حق ہے کہ میں جب یہ سمجھوں کہ یہ جتنا میرے ساتھ ہو رہا ہے یہ آپ ایک ایسی ارینجمنٹ میں میرے ساتھ کر رہے ہیں جو کہ ٹوٹل انفیئر ہے اور فیئر پلے کے ساتھ نہیں ہو رہا, تو پھر میرا یہ حق ہے کہ میں اس آواز کو اٹھاؤں. نمبر 1. ٹھیک ہے. نمبر 2, جو میری یہاں سے جو جس وجہ سے میں یہاں سے گیا ہوں, ٹھیک ہے, تو وہ میری بیماری کا سبب تھا, اور اس سبب پہ میں نے عدالت سے رجوع کیا. اسی حکومت کے فیصلے کے نتیجے میں مجھے جانے کی اجازت ملی. اور کیوں ملی, کس اور قانون کے اگر تحت عدالت بلا رہی ہے تو پھر نہیں آئیں گے جب تک سے ٹھیک نہیں ہوں گے؟ نہیں, دیکھیں مجھے اگر اس عدالت کے فیصلے پر اگر اعتراض ہوگا تو میں اپلیٹ جوریسڈکشن میں جاؤں گا. یہ کون سا میرے ساتھ 184(3) والا فیصلہ ہو رہا ہے؟ اوکے, یہ اگر فیصلہ میرے خلاف آتا ہے تو میرے پاس اپیل کا حق ہے. ٹھیک ہے. میرا نقطہ عدالت کے سامنے یہ ہے اور میری یہ درخواست ہے عدالت کے سامنے, لیکن عدالت اگر نہیں تسلیم کرتی اس کو اور وہ کوئی ایسا فیصلہ دیتی ہے تو مجھے اس ملک کے عدالتی نظام پہ آج بھی یقین ہے. ٹھیک ہے.
चलिए, इतना ही अच्छी बात यकीन है। है जितना किसी और पाकिस्तानी ठीक। को है। मलिक साहब, फैसला मेरे खिलाफ भी आ सकता है, मेरे हक में भी आ सकता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मलिक अहमद खान साहब, आपने गुफ्तगू की। सेनेटर नुमान वजीर साहब, आपने हमसे गुफ्तगू की। एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। उसके बाद हमने जैसे कहा था कि हम एनालिस्ट के साथ गुफ्तगू करेंगे और ज़रा साफियाना तजिया भी लेंगे। ज़ाहिर सी बात है, लाइव शो है, इसमें चीफ जस्टिस साहब की भी तकरीर आई थी, तो हमारा थोड़ा सा जो ऑन एयर टाइम है वो कट ऑफ हुआ है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि उसके लिए हम कंपनसेट करें और एनालिस्ट से गुफ्तगू करें। छोटा सा वक्फा, उसके बाद दोबारा लौट के आते हैं। फौरी खबर हो, राय या तज्जिए, डिजिटल दुनिया में आपके साथ साथ पीटीवी न्यूज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बढ़ती मकबूलियत, टॉक शोज, खसूसी रिपोर्ट्स और आगाही के पैगामात की फौरी रसानी के लिए पेश पीटीवी न्यूज ट्विटर अकाउंट पर 10 लाख फॉलोअर्स मुकम्मल। हम पर एतमाद करने और जुड़े रहने पर आपका शुक्रिया। पीटीवी न्यूज, दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक। सलमान गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। सलमान भाई, हम डिस्कस कर रहे हैं जो इस वक्त एपीसी के बाद नवाज शरीफ साहब ने वहाँ भी खिताब किया, फिर उसके बाद यके बाद दीगरे सीईसी और आज CWC से खिताब किया। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का भी इंटरव्यू आया, तो एक सियासी बयानिए की जंग है। मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्या कहेंगे PMLN? आप काफ़ी एक इंटरेक्शन भी रहा है, आप यू नो देम इनसाइड आउट। इस वक्त जो बयानिया दिया गया है पूरी PMLN, क्योंकि खुद अब मरीम नवाज साहब ने भी कह दिया कि नवाज शरीफ साहब और उनका जो बयानिया है वो हर कोई नहीं उठा सकता, वो यकसू है और नवाज शरीफ साहब को बयानिए को लेकर आगे बढ़ती हुई आपको दिखाई दे रही है, और पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी दिखाई दे रही है सारे मामले में आपको, सलमान गनी साहब? देखिए, बात ये कि ये बात दुरुस्त नहीं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 100% मज़ामती बयानिए पे कारमंद है। इनमें दो आरा थी। अच्छा। एक राय शहबाज शरीफ साहब, उनके बेटे जो पंजाब असम्बली में कायदे इसके खिलाफ है, हमजा शहबाज, वो लोग मुफाहमत के लिए सरगर्म अमल थे और वो अदारों से अच्छे ताल्लुकात चाहते थे। और दूसरी साइड पे नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा वो एक मुज़ामती बयानियाँ अपनाए हुए थी। और आज जो सूरत हाल बनी है कि जो लोग मुफाहमती बयानियाँ अपनाए हुए थे वो तो आज जेलों में मौजूद हैं। लिहाजा जो पार्टी के अंदर मुफाहमत के हामी लोग थे वो आज भी मौजूद है, लेकिन उन पे मायूसी तारी है और वो ये एक दूसरे से सवाल करते नजर आ रहे हैं कि अगर शहबाज शरीफ साहब ने मुफाहमत का तर्ज अमल अख्तियार किया तो उसका एंड क्या हुआ। लिहाजा इस हवाले से ये कहा जा सकता है कि चूंकि पार्टी नवाज शरीफ की है, वोट बैंक नवाज शरीफ का है, तो एक नई सूरत हाल मुल्क के अंदर तारी हुई है। जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कभी पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम होता नहीं देखना चाहती और ना अदारों के हवाले से कोई कंफ्यूजन पैदा होना देखना चाहती है, ना माजी के अंदर ऐसा हुआ है। अब बुनियादी सवाल ये है कि आखिर क्या वजह है कि नवाज शरीफ साहब ये बयानियां अख्तियार करने पे मजबूर हुए हैं। हमारी सियासी तारीख बड़ी तल्ख है। देखिए, बात यह है कि उन्होंने जो पहली तकरीर की एपीसी में, उन्होंने बहुत से नुकात उठाए हैं और उन नुकात का कोई प्रॉपर जवाब मैं समझता हूँ कि अभी तक नहीं दिया गया। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल अनवार साहब तारी हुई है कि हमेशा अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान डेडलॉक पैदा होता है, महाजराई और तनाव होता है। लेकिन इस सूरत हाल के अंदर सालसी का किरदार जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट वो अदा करती है। लेकिन इस वक्त ये हुआ है कि मुस्लिम लीग नून और उसकी लीडरशिप ने पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को टारगेट करना शुरू किया है, जिससे देखें मुझे एक खदशा है कि जब हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट एक सालसी का किरदार अदा करते हुए कोई रास्ता तजवीज करती थी, लेकिन अब जब पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट टारगेट हो रही है तो ये सूरत हाल का पाकिस्तान के अहले सियासत को नोटिस लेना चाहिए, अपने अपने तर्ज अमल पे नजरसानी करनी चाहिए। जब वो अपने जमहूरियत से कमिटमेंट की बात कर रहे हैं तो ये सारी सूरत हाल जो तारी हो रही है, ये सूरत हाल पाकिस्तान में जारी जमहूरी सिस्टम के हवाले से अच्छी नहीं है। बहुत से
خطرات اور خدشات پیدا ہو رہے ہیں، اور بنیادی ذمہ داری انوار صاحب ہمیشہ حکومت کی ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کیا وجہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، فضل الرحمان، یہ سارے لوگ ان کے ٹارگٹ پہ آ گئے ہیں۔ ماضی پہ آپ گواہ ہوں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اچھے روابط ہوتے تھے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر، اور میں ہمیشہ سے یہ کہتا آیا ہوں کہ یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ایک سیاسی حقیقت ہے، انہوں نے ریاست کے مفادات دیکھنے ہوتے ہیں، وہ ریاست کے مفادات دیکھتے ہیں۔ اب بات ہے کہ یہ نہیں ہوتا کہ جی میٹھا میٹھا ہپ اور کڑوا کڑوا تھو کہ ایک وقت میں آپ اس کا فائدہ اٹھاتے نظر آتے ہیں، جب آپ کے برخلاف کوئی چیز ہوتی ہے تو آپ اسے ٹارگٹ کر لیتے ہیں۔ یہ رجحان پاکستان میں اچھا نہیں ہے۔ اچھا، یہ مجھے سلمان صاحب جلدی سے بتائیے گا، خواجہ آصف صاحب کا جو بیان آیا آج مریم صاحبہ سے بھی سوال ہو، وہ کہتے ہیں میں ٹرسٹ نہیں کرتا آصف زرداری صاحب پہ، تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ وہ پارلیمانی لیڈر بھی ہیں قومی اسمبلی میں نون لیگ کے اور سینئر رہنما ہیں، بڑے عرصے سے نواز شریف صاحب کے کلاس فیلو بھی ہیں، رفیق بھی رہ چکے ہیں، ان کا یہ بیان آپ سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ ابھی بھی پایا جاتا ہے یا ختم ہو گیا ہے؟ دیکھیں انوار صاحب، مجھے یاد پڑتا ہے کہ 2008 میں آصف زرداری صاحب سے خواجہ آصف صاحب کے بہت اچھے تعلقات تھے۔ جی یہ دبئی اور امریکہ میں آپس میں ملتے فاروق رہتے نائک تھے۔ صاحب سے کوئی رشتہ داری بھی ہے نا ان کی؟ جی نہیں، فاروق نائک صاحب کو جب خواجہ آصف صاحب نے وکیل کرنے کی کوشش کی اپنے کسی کیس میں، تو انہیں یہ بتایا گیا کہ اس پہ شاید آصف زرداری صاحب کی ریزرویشن ہے، اور اب بھی جو کچھ ہوا ہے، آج نواز شریف صاحب نے بڑے واضح انداز میں کہا ہے کہ میں آصف زرداری صاحب کا احترام کرتا ہوں، اور خواجہ آصف صاحب کو انہوں نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اس صورتحال کو بہتر بنائیں اور اس میں جو کچھ بھی کرنا ہے وہ کریں، اور اس وقت وہ بیان آ چکا ہے جس میں خواجہ آصف صاحب معذرت کر چکے ہیں، کیونکہ اس ساری صورتحال کے اندر کوئی پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون کا کوئی ذمہ دار نواز شریف صاحب سے ناراض کرنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ ٹھیک ہے، چلیں، بہت شکریہ سلمان غنی صاحب، انشاءاللہ دوبارہ آپ سے بھی بات ہوگی تو تفصیلاً بات ہوگی، آج ذرا وقت کی قلت آڑی تھی۔ ویورز، ظاہر سی بات ہے ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ پرائم منسٹر صاحب بھی آج بڑے فرنٹ فٹ پہ نظر آئے، اپنے جو انٹرویو تھا اور نواز شریف صاحب کے خطابات بھی آپ کے سامنے ہیں۔ آنے والے دنوں میں پولیٹیکل سینیریو کیا ایمرج کرتا ہے، یہ ماہ اکتوبر جو ہے، کیونکہ اس میں جلسے بھی ہونے ہیں، 11 اکتوبر کا جلسہ کوئٹہ کا ہے، 16 اکتوبر گوجرانوالہ میں مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں، 12 اکتوبر کراچی میں بھی جلسہ ہو رہا ہے، تو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ایمرج ہوگی۔ وی ول کیپ اے ٹیب آن اٹ۔ آج کے لیے یہی کچھ، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو۔ پیر تک لیے سید انوار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے پنک ریپن کیمپین ہے بریسٹ کینسر کے حوالے سے، ضرور جو ہے اس پہ اپنی آگاہی کو بڑھائیے، اس لیے ہم نے آج یہ بیج بھی پہنا ہے اور پورے اکتوبر میں اس کو اسی حوالے سے منایا جاتا ہے۔ پیر تک لیے انوار الحسن کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔